बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 1, 10, 19 या 28 तारीख को पैदा हुए हैं, उनके लिए फरवरी के जो पहले 10 दिन हैं उनमें एनर्जीज कैसी रहेंगी, इस पर हम बात करेंगे। तो 1, 10, 19 और 28 तारीख को पैदा होने वालों का नंबर 1 बनता है, यानी इनका रूट नंबर 1 है। तो ऐसे लोगों के लिए ये जो 10 दिन हैं, काम की जगह पर तो मामलात बहुत अच्छे रहेंगे। दूसरे लोग भी आपके कामों की तारीफ करेंगे, आप लोग बहुत अच्छा काम करेंगे, आप लोग पैदाइशी लीडर हैं। तो आप लोगों के अंदर ये जो कायदाना सलाहियतें हैं ये बड़ी कमाल की रहेंगी। आप बड़े अच्छे तरीके से अपने कामों को ऑर्गेनाइज करेंगे, अपनी टीम को बहुत अच्छे अंदाज में लेकर चलेंगे। और इसके साथ साथ जब काम की जगह पर मामलात बेहतर होंगे तो आप लोग मेंटली, ज़हनी तौर पर भी रिलैक्स रहेंगे, मेंटली सेटिस्फाइड रहेंगे। और अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, कोई भी नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए टाइम बहुत अच्छा है। इन 10 दिनों में आपको कोई भी नया काम शुरू कर लेना चाहिए। इसके अलावा ये वक्त उन तमाम लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा जिनका नए नए लोगों के साथ मेल जोल रहता है। यानी अगर आप कोई मार्केटिंग का काम करते हैं, आपकी कोई ऐसी फ्रेंचाइज है कि जिसमें आपका रोज़ाना नए नए कस्टमर्स, नए नए क्लाइंट्स के साथ मिलना जुलना रहता है, या फिर आपका कोई घूमने फिरने वाला काम है, तो ये वक्त आप लोगों के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप लोग काफ़ी सोशल भी रहेंगे, नए नए लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे। तो ये जो नए लोग आपकी ज़िंदगी में आएंगे, ये जो नई मुलाकातें होंगी, ये जो नए दोस्त बनेंगे, ये दोस्त, ये मुलाकातें, ये ताल्लुकात आपके कामों में आपकी मदद भी करेंगे। कहीं ना कहीं आप इनकी सपोर्ट ले सकते हैं। पैसों के मामलात भी बहुत अच्छे रहेंगे, फ्लो ऑफ इनकम अच्छा रहेगा। हाँ, लेकिन आप लोग थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट हो सकते हैं। तो ओवर कॉन्फिडेंस में आपने कोई भी बात ऐसी नहीं करनी कि जिससे मामलात खराब हो जाएं। और ख़ास तौर पर आप लोगों ने अपने रिश्तों की हिफाजत करनी है, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपका अपने किसी करीबी अजीज के साथ ताल्लुक बिगड़ भी सकता है, क्योंकि आप लोग कुछ ऐसी बातें कह सकते हैं, बहस मुबासा हो सकता है, तल्ख कलामी हो सकती है कि जिससे आपके रिश्ते में खटाई आ सकती है। तो इसलिए वो तमाम लोग जो मोहब्बत के मामलात में हैं, मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए ये वक्त थोड़ा ज़्यादा मोहतात रहने का वक्त रहेगा। अपनी बातचीत में मोहतात रहिएगा। अगर रिश्ते में, मोहब्बत के रिश्ते में कहीं कोई गलत फहमी हो भी जाती है तो उसको नज़रअंदाज करने की कोशिश करें, या फिर उस गलत फहमी को दूर करने की कोशिश करें। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए बड़ी आसानियां लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख, दर्द, परेशानियां दूर कर दे। और जाते जाते मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा, बहुत खुश रहें, खुशियां बांटते रहिए। जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 2, 11, 20 या 29 तारीख को पैदा हुए हैं, उनका रूट नंबर 2 बनता है। यानी देखिए, अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 11 है, 1 और 1 2, अगर 29 है, 9 और 2 11। अब 11 में 2 1 हैं, दोनों को जमा करो, 1 जमा 1 फिर 2 आ जाता है। तो 2, 11, 20 और 29, अगर आप किसी भी महीने की इन तारीखों में पैदा हुए हैं तो फरवरी के पहले 10 दिन पैसों के हवाले से तो बहुत अच्छे रहेंगे। इन 10 दिनों में आप लोगों को कुछ बड़ी डील्स मिल सकती हैं, बड़ा सौदा कर सकते हैं, अपने कारोबार को आप उठा सकते हैं, कोई नया कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं, या फिर अगर आपका पैसा कहीं डूब गया था तो वो डूबी हुई, फंसी हुई रकम भी आपको मिल सकती है। कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी टाइम बहुत बेहतर है। वैसे भी आप लोग बड़े एनर्जेटिक रहेंगे, आपके अंदर एक जोश, जज्बा रहेगा, आपका जी चाहेगा कि दुनिया फतह कर लूं। और इसी जोश, जज्बे के साथ, इसी एनर्जी के साथ आप लोग आगे बढ़ेंगे और आपको बड़े बड़े माली फायदे भी होंगे। और आप लोगों को बड़ी समझदारी के साथ काम करना चाहिए, क्योंकि आप लोग थोड़े सेंसिटिव भी होते हैं। तो सेंसिटिव नेचर होने की वजह से आप लोगों को जो भी काम करना है हौसले के साथ करना है, बहादुरी के साथ करना है। इसके अलावा आपके घर में आपके ही किसी फैमिली मेंबर को कोई खुशी की खबर मिल सकती है,
کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اگر آپ کے کسی عزیز رشتہ دار کا یا بہن بھائی کا یا آپ کے خاوند کا یا پھر آپ کی بیوی کا کوئی بھی کام رکا ہوا تھا تو وہ رکا ہوا کام چلنا شروع ہو جائے گا، تو اس وجہ سے گھر کا ماحول بھی اچھا رہے گا، گھر میں بڑا جوش جذبہ رہے گا، سکھ سکون آ جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام شادی شدہ جوڑے جن کی ڈیٹ آف برتھ یا جن کا روٹ نمبر 2 بنتا ہے، ان کی ازدواجی زندگی بہت اچھی رہے گی، رومانٹک رہیں گے، میاں بیوی کی یہاں پہ انڈرسٹینڈنگ کافی اچھی رہے گی، ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے، ایک دوسرے کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے، فیوچر پلاننگ کریں گے، اور آپ کو اپنے شریک حیات کے مشورے لینے بھی چاہیے کیونکہ یہ وقت اچھا ہے۔ اس وقت اگر آپ دونوں میاں بیوی مل کر کوئی بھی کام کرتے ہیں یا کسی بھی کام کا آغاز کرتے ہیں تو اس میں آپ کو انشاءاللہ فائدہ ضرور ہوگا۔ اور 5 فروری کے بعد ہو سکتا ہے کہ آپ تھوڑے تنہائی پسند ہو جائیں، آپ اپنے آپ کو ٹائم دیں گے۔ ہاں، اگر آپ کچھ ذکر اذکار کرنا چاہتے ہیں، وظائف کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ٹائم بہت اچھا ہے، اور اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کامنٹ باکس میں اپنا نام لکھیے، مسئلہ بیان کیجئے، ہم آپ کو آپ کے نام کا اسم اعظم بتا دیں گے۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 3، 12، 21 یا 30 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ان کا روٹ نمبر 3 بنتا ہے۔ 3، 12، 21 یا پھر 30 تاریخ، ان تمام لوگوں کا روٹ نمبر 3 بنتا ہے۔ تو 3 نمبر والوں کے لیے جو آنے والے 10 دن ہیں یہ خاص طور پر بہت اچھے رہیں گے۔ اگر پچھلے دنوں میں آپ کا کوئی کام رک گیا تھا، جنوری کے مہینے میں آپ کے جتنے بھی کام رکے ہوئے تھے، جن کاموں میں رکاوٹیں آ رہی تھیں یا جن کاموں کی وجہ سے آپ لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے، تو اب آپ کے وہ تمام رکے ہوئے کام، پینڈنگ کام مکمل ہو جائیں گے۔ اس ہفتے رکے ہوئے کاموں میں تیزی آئے گی، تو یہاں سے آپ لوگوں کے لیے ایک نیا بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ یہ عروج کا ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ اب دیکھیے، یہاں پر کاروباری لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا ٹائم ہے۔ اب آپ لوگوں کو اپنے کاموں میں آسانیاں ملنا شروع ہو جائیں گی، اپنے کاروبار میں آپ کو بہتری نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ پچھلے دنوں میں اگر آپ کا کاروبار تھوڑا سلو رہا ہے، مندی رہی ہے، پروفٹ نہیں رہا، کسٹمرز کی ریشو کم ہو گئی تھی، تو اب آپ لوگ دیکھیں گے کہ کسٹمرز آنا شروع ہو جائیں گے، مالی فائدے آپ لوگوں کو ہوں گے۔ ہاں، وہ تمام لوگ جو پارٹنرشپ پر کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ ایک لمبے عرصے سے پارٹنرشپ پر کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اچھے ٹائم کا انتظار کر رہے تھے، تو اچھا ٹائم آ گیا ہے۔ فروری کے پہلے 10 دنوں میں آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ پارٹنر کی تلاش میں تھے، چاہے وہ بزنس پارٹنر ہے، چاہے وہ آپ کا شریک حیات ہے، اگر آپ خاتون ہیں، آپ اپنے شوہر کی تلاش میں تھیں، آپ اگر مرد ہیں، اپنے لیے اپنی دلہن تلاش کر رہے تھے، تو اب آپ لوگوں کے معاملات کچھ بن جائیں گے۔ رشتے کی بات چل رہی ہے تو رشتہ طے ہو جائے گا۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، تو رشتے کی بات کو آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن کمپیٹیبلٹی آپ کو لازمی چیک کروانی چاہیے۔ اس کے لیے آپ فیس پے کرتے ہیں، اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ ہمیں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو بات کر رہے تھے پارٹنرشپ کی، تو بزنس کی پارٹنرشپ کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے، اور نئی شادی شدہ زندگی شروع کرنے کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو اپنی موجودہ جاب سے خوش نہیں ہیں، جاب تبدیل کرنا چاہتے ہیں، نئی جاب کے لیے جانا چاہتے ہیں، تو اب آپ لوگوں کو کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اس وقت اگر آپ کوشش کرتے ہیں تو آپ کو ایک بہتر سیلری پیکج پر کوئی اچھی جاب بھی مل جائے گی۔ لیکن آپ نے ایسے تمام لوگوں سے بچ کے رہنا ہے جو آپ کے خلاف ہیں، جو آپ کے خلاف سازش کرتے رہتے ہیں، یا جو لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے، کیونکہ وہ لوگ کہیں نہ کہیں آپ کی راہ میں روڑے اٹکا سکتے ہیں۔ باقی شادی شدہ زندگی اچھی رہے گی، میاں بیوی کا تعلق بہتر رہے گا، کہیں گھومنے پھرنے جا سکتے ہیں، پارٹی کر سکتے ہیں، ویسے بھی اوورآل زندگی اچھی رہے گی، خوشگوار رہے گی انشاءاللہ۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 4، 13، 22 یا پھر 31 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ایسے تمام لوگوں کا نمبر 4 بنتا ہے، روٹ نمبر 4 بنتا ہے۔ تو 4، 13، 22 اور 31 تاریخوں میں پیدا ہونے والے لوگوں کے لیے فروری کے پہلے 10 دن بہت اچھے رہیں گے۔ اب آپ لوگ سوشل ہوں گے،
अब आप लोगों के सोशल होने का टाइम आ गया है। अब आपकी नए नए लोगों से मुलाकातें होंगी, बड़ी अच्छी मुलाकातें रहेंगी, फिलोसफिकल डिस्कशंस होंगी, लिटरेचर, पोएट्री, ऐसी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, आर्ट्स, क्राफ्ट या जो नई नई चीज़ें हैं इनको डिस्कस करेंगे। आप लोग थोड़े रिजिड भी हो सकते हैं। तो जहां बाहर के दोस्तों के साथ, बाहर के लोगों के साथ आपका ताल्लुक बहुत अच्छा रहेगा, वहीं आपका अपने बहन भाइयों के साथ किसी बात पर इख्तलाफ हो सकता है। तो इसी वजह से घर पर बहन भाइयों के साथ थोड़ी तू तकरार हो सकती है, तो वहां पर तनाव खिंचाव का मामला हो सकता है। बाकी बाहर आप लोगों के ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, गाड़ी खरीदना चाहते हैं या कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं। प्रॉपर्टी की सेल परचेज करना चाहते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं। अगर आप प्रॉपर्टी सेल करते हैं तो अच्छे पैसों पर सेल भी हो जाएगी। वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनके लिए यह है कि इस हफ्ते आप लोग थोड़ा प्रोफेशन की तरफ, अपने काम की तरफ, अपने कारोबार की तरफ ज्यादा तवज्जो देंगे। अपने कामों को आप टॉप प्रायोरिटी पर रखेंगे और इसकी वजह से जो आपकी लव लाइफ है, जो आपके मोहब्बत के रिश्ते हैं, वो थोड़े बैक एंड पे चले जाएंगे, थोड़ा पीछे चले जाएंगे। तो इसलिए मोहब्बत के मामलात में आप थोड़ा आइसोलेट भी हो सकते हैं, तन्हाई का शिकार भी हो सकते हैं। और हाँ, वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 4, 13, 22 या 31 है, अगर आप शादीशुदा हैं तो इस हफ्ते आपको औलाद की खुशखबरी भी मिल सकती है। आपके घर में कोई नया मेहमान आने वाला है, उसकी खुशखबरी मिल सकती है। तो बेबी बर्थ की न्यूज़ आपके ज़िंदगी में खुशी तो लाएगी, लेकिन फिर आपके जहन पर कोई एक बोझ भी आ जाएगा, कोई एक परेशानी रह सकती है, या फिर अपने बच्चों के फ्यूचर को लेकर आप परेशान हो सकते हैं। तो इसलिए अगर कोई ऐसा मामला बनता है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब अल्लाह पैदा कर रहा है तो इंशाल्लाह रिज़्क़ के असबाब भी पैदा करेगा। वो तमाम लोग जो किसी भी महीने की 5, 14 या 23 तारीख को पैदा हुए हैं, ऐसे तमाम लोगों का रूट नंबर 5 बनता है। तो 5 नंबर वालों के लिए जो फरवरी के पहले 10 दिन हैं, कारोबारी लिहाज से तो बहुत अच्छे रहेंगे। फ्लो ऑफ इनकम भी अच्छा रहेगा, पैसा आता रहेगा, पैसा कमा भी लेंगे, नई इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, सेल परचेज कर सकते हैं। लेकिन इन 10 दिनों में आप लोगों ने पैसा बचाने की कोशिश करनी है। भरपूर कोशिश कीजिएगा पैसा बचाने की, क्योंकि इन 10 दिनों में आप लोगों के एक्सपेंसेस कुछ ज्यादा रह सकते हैं। इसके अलावा अच्छी बात यह है कि अगर आपके अंदर कोई छुपा हुआ टैलेंट है, जैसे आप कोई एक्टर हैं, राइटर हैं, डिज़ाइनर हैं, पेंटर हैं, या कोई भी आपके अंदर टैलेंट है, या कोई भी आपने स्किल सीखी हुई है, तो अगर अब वो स्किल, वो टैलेंट आप दुनिया के सामने लेकर आते हैं, अपने अंदर जो छुपा हुआ टैलेंट है वो लोगों के सामने लेकर आते हैं, तो आप रातों रात स्टार भी बन सकते हैं। बड़ी शोहरत मिल जाएगी, आपको खूब दाद मिलेगी। तो ये हफ्ता आप लोगों की जिंदगी में बहुत से नए सरप्राइजेस भी लेकर आ रहा है। बड़ी प्लेजेंट चीजें हो रही हैं, नई चीजें हो रही हैं। तो इस वजह से ये हफ्ता आप लोगों के अंदर बड़ी खुशी भी लाएगा। आप लोग दिली तौर पर बड़े खुश रहेंगे। इसके अलावा इस हफ्ते आपके काम करने में या काम करने के अंदाज में थोड़ी तब्दीली हो सकती है। आप इनोवेटिव भी रहेंगे, आपके जहन में बड़े नए नए आइडियाज़ आएंगे, अछूते किस्म के ख्यालात आएंगे। तो आप अपने कामों को नए अंदाज में, नए ढंग में कर सकते हैं, अपने कामों को बेहतर कर सकते हैं, अपने कामों के अंदर कुछ नई चीज़ें ला सकते हैं। तो कामों के अंदर तब्दीली करने के लिए, कामों को बेहतर बनाने के लिए, कामों को एक्सपेंड करने के लिए यह हफ्ता, ये 10 दिन खास तौर पर बहुत अच्छे रहेंगे, फरवरी के पहले 10 दिन। इसके अलावा इन 10 दिनों में आप लोगों ने अपनी वालदा के साथ रिश्ता अच्छा बना के रखना है। वैसे तो हमेशा ही अपनी वालदा के साथ अच्छा रिश्ता बना के रखना चाहिए, लेकिन इन 10 दिनों में खास तौर पर आपका अपनी वालदा के साथ इख्तलाफ हो सकता है। तो माँ बाप के साथ बेशक लाख बार भी इख्तलाफ हो, फिर भी आगे से चूं चरा नहीं करनी चाहिए। उनके सामने सर झुका के खड़े रहें, किस्मत आपके साथ चलती रहेगी। तो परेशान नहीं होना, माँ बाप को भी परेशान नहीं करना। और अगर माँ बाप की कोई बात बुरी लग भी जाए तो भी उसे इग्नोर ही करना चाहिए।
اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جو صاحب اولاد ہیں ان کے لیے مشورہ ہے کہ اس ہفتے خاص طور پر آپ نے اپنے بچوں کی صحت کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ اس ہفتے آپ کے بچے کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ موسمی اثرات کی وجہ سے سردی، نزلہ، زکام، کھانسی ایسی کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں، تو اس لیے آپ نے اپنے بچوں کی صحت کا خاص طور پر بہت خیال رکھنا ہے۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 6، 15 یا 24 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ایسے تمام لوگوں کا نمبر روٹ نمبر 6 بنتا ہے۔ تو 6 نمبر والوں کے لیے یہ جو 10 دن ہیں، پہلے 10 دن فروری کے، یہ ایجوکیشن کے حوالے سے بہت اچھے رہیں گے۔ وہ تمام لوگ جو سٹوڈنٹ ہیں یا آپ اگر سٹوڈنٹ نہیں بھی ہیں تو بھی یہ پہلے 10 دن آپ کے لیے کچھ نئی چیزیں لے کر آئے ہیں۔ ان 10 دنوں میں اگر تو آپ سٹوڈنٹ ہیں، آپ کی پڑھائی چھوٹ گئی ہے، دوبارہ سے پڑھائی شروع کرنا چاہتے ہیں تو بالکل پڑھائی شروع کر سکتے ہیں، اور اگر آپ سٹوڈنٹ نہیں ہیں تو بھی آپ کی کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی کہ جن لوگوں سے آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا۔ تو فروری کے پہلے 10 دنوں میں آپ بہت اچھے سٹوڈنٹ بن کر سامنے آئیں گے، بہت اچھا علم سیکھنے والے بن کر سامنے آئیں گے۔ ہاں، وہ تمام لوگ جو پڑھائی کے سلسلے میں یا کام کاروبار کے سلسلے میں، جاب کے سلسلے میں کسی دوسرے ملک جانے کا سوچ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ پہلے 10 دن فروری کے بہت اچھے ہیں۔ ان 10 دنوں میں آپ کو ویزا کے لیے اپلائی کرنا چاہیے۔ اگر آپ کسی دوسرے ملک میں کوئی جا کے جاب کرنا چاہتے ہیں تو دوسرے ملکوں میں جاب کے لیے اپلائی کیجئے۔ اگر آپ کسی ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کوئی امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرنا چاہتے ہیں تو بھی یہ وقت بہت اچھا ہے۔ آپ کو لازمی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ ہفتہ آپ کی ڈومیسٹک لائف کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ آپ کو اپنے گھر سے اپنے فیملی میمبرز کی سپورٹ ملتی رہے گی، تو گھر کا ماحول بھی اچھا رہے گا۔ جاب کر رہے ہیں تو وہاں پر بھی معاملات بہت اچھے رہیں گے، کو ورکرز کے ساتھ، کولیگز کے ساتھ تعلق بہت اچھا رہے گا۔ لیکن گھر پر ماحول تو اچھا ہے، لیکن آپ نے اپنے والد کی صحت کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ آپ کے والد کی صحت تھوڑی خراب ہو سکتی ہے، یا پھر آپ کا اپنے والد کے ساتھ کسی بات پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنے گھریلو معاملات کو جہاں بہتر رکھا ہے، وہیں آپ لوگوں نے اپنے والدین کی ہر بات کا احترام بھی کرنا ہے، ان کے ساتھ بحث مباحثے نہیں کرنے۔ تو اس لیے گھر پر اگر کوئی بات اچھی نہیں بھی لگتی تو بھی آپ کو ٹھنڈے دماغ کے ساتھ اپنے معاملات کو لے کر چلنا چاہیے۔ نہ صرف گھر پر بلکہ باہر راستوں پر بھی، سڑک پر بھی آپ نے ٹھنڈے دماغ کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ اس ہفتے خدا نہ خواستہ کوئی حادثہ ہو سکتا ہے، چوٹ لگ سکتی ہے۔ تو اس لیے بہت محتاط ڈرائیو کیجیے گا۔ اس ہفتے ویسے بھی آپ کو کسی بھی کام میں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، تو اس لیے خاص طور پر راستوں پر چلتے وقت، گاڑی چلاتے وقت، موٹر بائک چلاتے وقت بہت محتاط رہیے گا، اور پیسوں کے معاملات میں آپ کو سمجھداری کے ساتھ چلنا ہوگا۔ ویسے پیسوں کے حوالے سے وقت اچھا ہے، آپ کو اچانک سے فائدہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن پیسوں کے لین دین میں آپ نے کسی پر اندھا اعتماد نہیں کرنا۔ پیسہ کھلا آئے گا، فلو آف انکم اچھا رہے گا، مالی فائدے بھی ہوں گے، اچانک سے کوئی مالی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، ڈوبی پھنسی رقم بھی مل سکتی ہے، لیکن پھر بھی جلد بازی میں ایک تو کوئی کام نہیں کرنا، دوسرا کسی پر اندھا اعتماد نہیں کرنا، خاص طور پر پیسوں کے معاملات میں۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 7، 16 یا 25 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں، ان تمام لوگوں کا روٹ نمبر 7 بنتا ہے۔ تو 7 نمبر والوں کے لیے فروری کے پہلے 10 دن بڑی کامیابیوں والے دن رہیں گے، کیونکہ ان 10 دنوں میں آپ کے رکے ہوئے پھنسے ہوئے کام چلنا شروع ہو جائیں گے۔ باہر کے معاملات تو بہت اچھے رہیں گے، لیکن گھر پر آپ لوگوں نے معاملات کو بہتر خود بنانا ہے، کیونکہ آپ کا اپنے فیملی میمبرز کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، یا آپ کا اپنے شریک حیات کے ساتھ کسی بات پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ ہاں، وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں، کسی کے سبارڈینیٹ ہیں، کسی کے نیچے رہ کے کام کرتے ہیں، کسی کے ٹیم ممبر ہیں، ان کے اپنے سینئر کے ساتھ، اپنے باس کے ساتھ اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن یہ اختلافات لمبے نہیں چلیں گے۔ فروری کے پہلے 2 دن اختلافات ہو سکتے ہیں، آگے چل کر معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ تو اس لیے پہلے 2 دنوں میں آپ لوگوں نے جو بھی کام کرنا ہے، اپنے کام کو
ریکگنائز کروانا ہے۔ یہ نہ ہو کہ محنت آپ خود کرتے رہیں اور آپ کی محنت کا پھل کوئی اور کھاتا رہے، آپ کی محنت کا کریڈٹ کوئی اور لیتا رہے۔ تو اس لیے آپ جو بھی کام کرتے ہیں اس کام کے بارے میں اپنے سینئرز، اپنے باسز کو بتاتے رہیں کہ یہ کام آپ نے کیا ہے، یہ اچیومنٹ آپ کی ہے، یہ گول آپ نے اچیو کیا ہے۔ کیونکہ اگر آپ خود نہیں بولیں گے تو کچھ تیز چالاک قسم کے لوگ آپ کی محنت کا کریڈٹ لے جائیں گے۔ تو پہلے 2 دن آپ لوگوں نے بہت سنبھل کر چلنا ہے، اس کے بعد آپ لوگوں کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے، اس کے بعد آپ کے مخالفین بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ ہاں، اسٹوڈنٹس کے لیے یہ 10 دن بہت اچھے رہیں گے، گھر پر آپ کو پوری سپورٹ ملے گی، ٹیچرز بھی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اگر آپ گورنمنٹ جاب کر رہے ہیں تو اس ہفتے آپ کی ترقی ہو سکتی ہے، یا پھر اگر آپ کہیں ٹرانسفر چاہ رہے تھے تو اس ہفتے آپ کی من پسند جگہ پر ٹرانسفر بھی ہو سکتی ہے۔ اور ویسے بھی یہ فروری کے پہلے 10 دن آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھے رہیں گے، بس پہلے 2 دنوں میں تھوڑی مشکل ہو سکتی ہے۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 8، 17 یا 26 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں ان کا روٹ نمبر 8 بنتا ہے، تو 8 نمبر والوں کے لیے یہ ہفتہ ایک سالڈ ڈیسیژن لینے کا ہفتہ ہے۔ اس ہفتے آپ لوگوں کو کنفیوز نہیں رہنا چاہیے۔ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، اگر آپ ایک کنفیوزڈ سٹیٹ آف مائنڈ میں تھے تو اب آپ لوگوں کو بہت کلیئر ہو جانا چاہیے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے جانا کہاں ہے، آپ کی ڈائریکشن کیا ہے اور آپ کا گول کیا ہے۔ ان تمام چیزوں کو بیٹھ کے الائن کر لیں اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ یہاں سے ٹیک آف ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ اب یہ ٹیک آف آپ چاہے کریئر میں کریں یا اپنی ایموشنل لائف میں، دونوں سیکٹرز میں آپ کو انشاءاللہ بڑی کامیابیاں ملیں گی۔ اگر آپ نئی جاب شروع کرنا چاہتے ہیں، کریئر کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ جاب کی صورت میں ہے یا بزنس کی صورت میں، آپ کو اچھی اپرچونٹیز ملیں گی، آپ کو اچھے دوست مل جائیں گے، اچھے لوگ مل جائیں گے۔ دیکھیے، بندے کا اچھا یا برا ٹائم کیا ہوتا ہے؟ اچھا ٹائم کیا ہے؟ جب آپ کو اچھے لوگ ملنا شروع ہو جائیں، اچھی اپرچونٹیز ملنا شروع ہو جائیں۔ برا ٹائم کیا ہے؟ جب آپ کو برے لوگ ملنا شروع ہو جاتے ہیں، فرسٹریٹڈ قسم کی اپرچونٹیز ملنا شروع ہو جاتی ہیں، تو برا ٹائم آ جاتا ہے۔ تو اب آپ لوگوں کا اچھا ٹائم ہے، آپ کو اچھے اچھے لوگ ملیں گے، اچھے اچھے مشورے ملیں گے، نئی نئی اپرچونٹیز ملیں گی۔ تو ان تعلقات کا، ان اپرچونٹیز کا آپ کو استعمال کرنا چاہیے اور پازیٹیو وے میں استعمال کرنا چاہیے۔ بہت سے ایسے لوگ جن کی ڈیٹ آف برتھ کسی بھی مہینے کی 8، 17 یا 26 ہے، وہ اپنی زندگی کا ایک نیا آغاز کر رہے ہوں گے، چاہے وہ شادی شدہ زندگی ہو، چاہے وہ آپ کوئی نئی جاب کر رہے ہیں یا کوئی نیا بزنس کر رہے ہیں، یا پھر آپ کا محبت کا کوئی نیا رشتہ ڈیولپ ہو رہا ہے۔ یہاں سے آپ کے پرانے رشتے ختم بھی ہوں گے، نئے رشتے بنیں گے، پرانا کام ختم ہوگا، نیا کام بنے گا یا ٹرانسفر ہو جائے گی۔ کچھ اس طرح کے معاملات بن رہے ہیں۔ جاب کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کا ٹرانسفر ہو جائے، کسی نئی جگہ پر شفٹ ہو جائیں۔ کاروبار کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے آپ اپنے کاروبار کو پھیلانے کا فیصلہ کریں یا پھر کوئی ایک نیا کاروبار شروع کرنے کا فیصلہ کریں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کو محبت ہو جائے، اگر آپ پہلے سے محبت میں تھے تو ہو سکتا ہے کہ پرانا رشتہ ختم ہو جائے، ایک نیا محبت کا رشتہ بن جائے۔ اور یہاں سے جو نئی چیزیں آپ کے ساتھ بنیں گی، چلیں گی، وہ آپ کے ساتھ بڑے لمبے عرصے تک رہیں گی اور آپ کو بڑے فائدے پہنچا کے جائیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر پر ماحول اچھا رہے گا، آپ اپنے گھر کو ری ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں، سجا سکتے ہیں، سنوار سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کے سیکھنے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، آپ لوگ بہت انرجیٹک رہیں گے، بڑے انٹیلیجنٹ رہیں گے، نئی چیزیں سیکھ بھی سکیں گے۔ گورنمنٹ جاب کرنا چاہتے ہیں، کوئی کمپیٹیٹو ایگزام دینا چاہتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ نئی چیزیں کرنے کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے، تو آپ لوگ ذہین بھی ہیں، مقابلے کا آپ کے اندر جوش بھی ہے، آگے بڑھنے کی جستجو بھی رہے گی، تو یہ وقت ہے، بسم اللہ کریں اور آگے بڑھ جائیں، آپ کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ وہ تمام لوگ جو کسی بھی مہینے کی 9، 18 یا 27 تاریخ کو پیدا ہوئے ہیں ان کا روٹ نمبر 9 بنتا ہے، تو
नंबर 9 वालों के लिए ये जो फरवरी के पहले 10 दिन हैं ये बड़े अच्छे रहेंगे। लेकिन अगर आप कोई भी ज़हनी काम करते हैं, पढ़ने लिखने वाला काम करते हैं, तो आप लोगों को थोड़ी ज़्यादा तवज्जो लगानी पड़ेगी, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी, क्योंकि इन 10 दिनों में आपका शायद वैसा फोकस ना रहे या वैसा ध्यान ना रहे, या आपकी तवज्जो इधर उधर के कामों में ज़्यादा रहेगी, अपने मेन काम पर आपकी तवज्जो कम रह सकती है। तो इसलिए आप लोगों को ज़्यादा तवज्जो के साथ काम करना होगा। और ये वक्त स्टूडेंट्स के लिए भी थोड़ी ज़्यादा मेहनत वाला टाइम रहेगा, क्योंकि इन 10 दिनों में आप लोगों का अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान नहीं रहेगा, इधर उधर के कामों में, खेल कूद में, बाहर के कामों में ज़्यादा तवज्जो रहेगी। इसके अलावा इन 10 दिनों में वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, उनके लिए ये 10 दिन जो हैं ये थोड़ी परेशानी वाले यूं भी हो सकते हैं कि आप लोगों के एक्सपेंसेस ज़्यादा रहेंगे, आमदन कम, अखराजात ज़्यादा, तो कुछ इस तरह का जो बजट है वो डिस्टर्ब हो सकता है। तो आप लोगों ने अपने अखराजात को कंट्रोल में रखना है, तो ही आप लोगों के मामलात बेहतरी की तरफ चलेंगे। इसके अलावा इन 10 दिनों में आप लोगों ने अपनी डाइट का भी बहुत ख्याल रखना है, गैर ज़रूरी चीज़ें नहीं खानी, बाहर के खानों से बचना है। और अगर आपको स्किन एलर्जी रहती है, मैदे के कुछ मसाइल हैं, तो आप लोगों को ज़्यादा केयर करनी होगी, क्योंकि इन 10 दिनों में आपका मैदा कुछ ज़्यादा सेंसिटिव रहेगा, तो इस वजह से आपके मैदे में कुछ मसाइल हो सकते हैं। अगर आप गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं, सरकारी मुलाजिम हैं, तो भी यह वक्त आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इस हफ्ते आपका कोई एक पुराना रुका हुआ काम पूरा हो सकता है, चाहे वो आपके एरियर्स हैं, आपके बकाया जात हैं, वो आपको नहीं मिल रहे थे तो वो मिल जाएंगे। अगर आपकी प्रमोशन रुकी हुई थी तो इन 10 दिनों में आपकी प्रमोशन हो जाएगी। तो कोई एक खुशखबरी आपको अपने काम कारोबार की मुनासबत से लाजमी मिल सकती है, कि जिसकी वजह से आप लोग ज़हनी तौर पर बहुत खुश रहेंगे, सेटिस्फाइड रहेंगे, और आपका टाइम भी बहुत अच्छा गुजरेगा, खुशगवार गुजरेगा।